act with you and say, it's very difficult to ask you, you know, what prompted you to join movies, because you come from the most important family and the most, their dedication, their history of cinema is, well, world renowned. What was it that prompted you to come into films? Or perhaps before that, there was a shot I had to give for Shri Charsubis. Right. And my elder brother and my elder sister were also in the shot. And the shot was just walking by, but in rain. And when I was shot, and it was rehearsal, I would cry. So I would cry, the shot never happened. So the film Shri Charsubis was the drishya. And then there, Nargis ji ne mujhe us waqt mujhe bribe mein kaha ki main tumhe chocolate dungi agar tum apne aankh khol ke rakhoge aur royoge nahi shot mein. So I took up that bribe and I kept my eyes wide open only for the chocolate and I gave that shot. So that was my first shot ever that I did in my life in films. Ke ek din hum khana kha rahe the aur mere pitaji ne meri mata ji se pucha ki main وہ میرا نام جوکر بنا رہے تھے تو انہوں نے مجھ سے کہا انہوں نے ممی سے کہا کہ کرشنا میں چاہتا ہوں کہ میں چنٹو کو میرا نام جوکر میں اپنا بچپنا کا پارٹ دوں تو میرا کلوز اپ ہنڈریڈ کا کہ بھائی مجھ سے کہا جا رہا ہے کہ میں فلم میں کام کروں گا تو میں نے وہاں کسی کے سامنے ریئیکشن تو نہیں دیا میں اپنا کھانا کھاتے رہا تو ممی اور پاپا کے بیچ میں بات ہو رہی تھی کہ دیکھیے وہ اس کے اسکول میں you know, should not be hindering him in his school and his classes. وہ دوسری بات ہے کہ it hardly made any difference when I was in school. تو یہاں پر آج بیٹھ کر کے ہمیں بہت ہی اچھا لگ رہا ہے اور آپ لوگوں سے بات چیت کر کے یہ جو چار دشک ہیں چنٹو ہاؤ ڈو یو فیل اباؤٹ اٹ میرے خیال سے سر یہ بولنا بہت ضروری ہے آڈینسز کو کہ اس وقت 70s میں ہماری آڈینسز جو تھیں ویری فرگیونگ آڈینس تھی ایک انوسنٹ آڈینس تھی ویری فرگیونگ آڈینس بیکاز ہم سب ایکٹر جو تھے ہم سب جتنے تمام ایکٹر جو تھے کبھی بھی کسی وقت ان کے پاس منیمم 3 پکچریں تو ڈیفینیٹلی لاسٹ اینڈ فاؤنڈ میں بیسٹ ہوتی تھی اور باقی ہوتی تھی رچ بوائے اینڈ پوئر گرل یا پوئر بوائے اینڈ رچ گرل دیر واز نو ادر تھیم یہ جب زیادہ پکچریں ہونے لگیں اور اس کے ایک دوشی میں ہمارے پریہ متر ششی جی کو بھی کہوں گا ان کے کم سے کم 20-25 فلمیں ایک ساتھ چلتی تھیں اور وہ ہر جگہ جا کر کے 2-2 گھنٹہ ادھر 2-2 گھنٹہ ادھر پھر کسی اور اسٹوڈیو میں میرے پتا ان کو ٹیکسی بلاتے تھے کیا بات کر رہے ہیں ہمارے ساتھ کیا ہوتا تھا کہ جب ہم نئے نئے تھے میں فلم بابی کی بات کر رہا ہوں تو ہم غلطیاں کرتے تھے ہم کو آتے ہی کچھ نہیں تھا ہمیں بتایا جاتا تھا تو جب ریٹیک پہ ریٹیک ہوتے تھے تو you know, director who was my father then, he is no father, he is a director on the sets. No daddy, papa, bauji, mama, anything, nothing. It's just saab and what the shot is. So he had a code word. His code word was, he used to ask his chief assistant director, how was the shot? And if he wanted a retake, you know, even after that, then he would ask the sound guy, in those days we used to have sync sound. He used to ask him, his audiographer was Alauddin Khan. So he used to say, Khan saab, shot kaisa hai? Those are things that, these are code words, say, ke mujhe ek aur chahiye, to tum bolo ek aur chahiye. خان صاحب شاٹ کیسا ہے تو دیٹس دی کوڈ جی ایک اور چاہیے میرا ساؤنڈ ٹھیک نہیں ارے یار دس سوری یور شاٹ واز ڈیم گڈ بٹ آئی وانٹ دا سیم تھنگ اگین اینڈ دین ہی وڈ پاس دی انسٹرکشن دیکھو وہ جو ہاتھ جو تھا نا تم نے ایسا کور کیا تو وہ مت کرو اور ایسا کرو دس از وائی دا ریٹیک از ڈن آئی وڈ لائک ٹو بفور یو پروسیڈ آئی وڈ لائک ٹو ٹیل دی آڈینس ہاؤ آئی میٹ یو اینڈ ویئر آئی میٹ یو دی فرسٹ ٹائم جی جی میں بتاؤں میں بھی جاننا چاہوں آپ شاید بھول رہے ہیں میری دوستی بہت تھی اندر راجن صاحب کے بیٹوں کے ساتھ اور اندر راج آنند رائٹر تھے ان کی بڑی دوستی تھی خواجہ احمد عباس صاحب سے دا رائٹر فیمس رائٹر یہ اس وقت آئی تھنک ہی واز آڈیشننگ فار دا فلم سات ہندوستانی تو آئی ہیز ٹو کم ٹو ٹینو آنند اینڈ بٹو آنند تو میں وہ گھر میں آتا تھا بیکاز میرے دوست تھے متر تھے تو ہم بیٹھے رہتے تھے اور میں نے ایک دن دیکھا اے ینگ مین ہینسم مین ویری لینکی چوکھٹ مارے ہوئے زمین پہ بیٹھے ہوئے یہ کوئی اپنا ریٹن ٹیسٹ دے رہے تھے عباس صاحب کے سامنے یہ کوئی ریٹن ٹیسٹ دے رہے تھے آپ کو یاد آئے گا سوچیے اینڈ آئی ڈونٹ نو واٹ اٹ واز ہیپننگ اینڈ دین دیر واز اے کائنڈ آف اے ریٹن ٹیسٹ اینڈ دیٹ واز دا فرسٹ ٹائم آئی ایکچولی سو یو وی ور ناٹ انٹروڈیوسڈ ایسا ہوا تھا سر بالکل صحیح ہے سر کیونکہ عباس صاحب چاہ رہے تھے کہ بہت سے جو شبد تھے ڈائلاگس وہ مجھے معلوم نہیں تھے وہ میں آج بھی بتا رہا ہوں سر کہ
زندگی میں پہلی بار میں نے شبد ذائقہ سیکھا. ٹیسٹ, ذائقہ, کھانے کا ذائقہ کیا ہوتا ہے, وہ شبد اس دن جن کی اور جب سے ان کے منہ پہ ذائقہ لگ گیا ہے, ہی از لیفٹ ایوری بڑی بیہائنڈ, دیٹس وائی از امیتابھ بچن.